بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہندوستان کے بینک میں پیسہ رکھوا کر جو پروفٹ وغیرہ ملتا ہے مسلمانوں کو، وہ مسلمانوں کے لیے حلال ہے، جائز ہے۔ نمبر دو، آپ نے پوچھا کہ نائٹ فال ہو جائے، سردی ہے، نہیں نہا سکتا، بیمار ہو سکتا ہے یا نہا نہیں پاتا، وہ سردی برداشت نہیں کر پاتا، تو ایسی صورت میں اس جگہ کو دھو لے، جتنی جگہ پر ناپاکی لگے اتنی جگہ کو دھو لے، اور تیمم کر کے نماز پڑھے گا، بغیر تیمم کے نماز نہیں پڑھے گا۔